हबीब अली बोरक यबा त्यूनिस के बानी हैं, वकील और सियासतदान थे। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिना और अतातुर्क के फ़ैन थे और पाकिस्तान की तश्कील के वक्त मिस्र में पनाह गुज़ीन थे। पाकिस्तान बना तो हबीब अली बोरक यबा ने कायदे आज़म को मुबारकबाद का टेलेक्स भिजवाया और इसके साथ ही त्यूनिस और पाकिस्तान के सफारती ताल्लुकात का आगाज़ हो गया। ट्यूनिस पर उस वक्त फ्रांस का कब्जा था। बोरक यबा के साथी आज़ादी के लिए लड़ रहे थे। पाकिस्तान उस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा के अहम तरीन बेंचों का अहम तरीन मेंबर था। सर ज़फ़रुल्लाह चौधरी वज़ीर ख़ारजा और पतरस बुखारी अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब थे। ये दोनों ग़ुलाम कौमों के हमदर्द और आज़ादी के दाई थे। उन्होंने शुमाली अफ्रीका के लीडरों की मदद शुरू कर दी। बोरक यबा और उनके साथियों को पाकिस्तानी पासपोर्ट दिए और ये पाकिस्तानी डेस्क से जनरल असम्बली में तकरीरें करते रहे। त्यूनिस जब 1956 में आज़ाद हुआ और बोरक यबा सदर बने तो उन्होंने त्यूनिस शहर की 3 सड़कें मोहम्मद अली जिना, सर ज़फ़रुल्लाह चौधरी और पतरस बुखारी से मंसूब कर दीं। ये तीनों सड़कें आज भी पाकिस्तान के एहसानात की गवाह बनकर त्यूनिस सिटी में मौजूद हैं। त्यूनिस के लोग ये दावा भी करते हैं हबीब अली बोरक यबा जलावतनी के दौर में चंद माह पाकिस्तान में पनाह गुज़ीन रहे थे और हुकूमत पाकिस्तान ने उनकी भरपूर खिदमत की थी। लेकिन इन तवील और गहरे ताल्लुकात के बावजूद त्यूनिस और पाकिस्तान आज बहुत दूर हैं। सियाहत और तिजारत दोनों ना होने के बराबर हैं। हमारा ग्रुप त्यूनिस का विजिट करने वाला पहला पाकिस्तानी सियाहती ग्रुप था, जबकि त्यूनिस से ताजर और सियाह भी पाकिस्तान नहीं आते और ये इंतहाई काबिल अफसोस बात है। त्यूनिसी मुआशरा बर्बर, अरब, यूरोपी और तुर्क रिवायात का खूबसूरत गुलदस्ता है। बर्बर यहाँ के कदीम बाशिंदे हैं। ये पैदाइशी वारियर हैं। उनकी रिवायात 10,000 साल पुरानी हैं। अरब यहाँ फाते बनकर आए और ये 1400 साल से यहाँ हैं। रोमन, फ्रेंच और स्पेनिश तारीख के मुख्तलिफ अदवार में त्यूनिस को फतह करते रहे। ये इलाका आखिरी मरतबा 75 साल फ्रांस के कब्ज़े में रहा। त्यूनिस ने 1956 में फ्रांस से आज़ादी हासिल की। तुर्कों ने 16वीं सदी में खैरुद्दीन बारबरोसा की मदद से शुमाली अफ्रीका फतह किया और ये पहली जंग अजीम तक यहाँ काबिज रहे। चुनाचे ये मुआशरा मुख्तलिफ रिवायात, ज़बानों और रंग व नस्ल का मुरक्कब है। आपको लोगों के चेहरों और आवाज़ों में भी उन तमाम कौमों और ज़मानों की झलक मिलती है। दूसरा, त्यूनिस दुनिया के उन चंद मुल्कों में शामिल है जिन्होंने अरबों, तुर्कों और यूरोपीय अक़वाम से जंग के बगैर आज़ादी हासिल की और ये चीज़ उनकी अमन पसंद खसलत को ज़ाहिर करती है। ये आज भी अमन पसंद और साइश्ता हैं। ये दूसरे लोगों को बिला वजह तंग नहीं करते। अरब मुल्कों और यूरोप के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। यूरोप के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, लिहाजा मुल्क में बेतहाशा यूरोपीय कंपनियां काम करती हैं। ख़वातीन बाएतमाद और तगड़ी हैं। आपको गलियों, बाज़ारों और सड़कों पर ख़वातीन बेखौफ चलती फिरती दिखाई देती हैं। फार्मेसी का पूरा कारोबार ख़वातीन के हाथ में है। त्यूनिस की वज़ीर आज़म भी खातून हैं। निजला रूमदीन को अरब दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म का एजाज़ हासिल है और त्यूनिस इस पर फ़ख्र भी करता है। आप मुल्क में किसी जगह निकल जाएं, आपको सड़क पर हिजाब भी नज़र आएगा, स्कर्ट भी और जीन्स भी, और ये तमाम ख़वातीन मर्दों के साथ एतमाद से चलती फिरती और गुफ्तगू करती दिखाई देंगी। यहूदियों का कदीम तरीन सिनागोग त्यूनिस के जजीरे जरबा में है। जरबा में यहूदियों के पुराने ख़ानदान भी मौजूद हैं। ये स्पेनिश यहूदी हैं। 1492 में सकूत गरनाता के बाद ईसाई फातिहीन ने मुसलमानों के साथ यहूदियों को भी स्पेन से निकाल दिया था। उस वक्त तुर्की में बायजीद दोम की हुकूमत थी। सुल्तान ने स्पेनिश यहूदियों को पनाह दे दी थी। चुनाचे हजारों यहूदी कश्तियों पर बैठकर इस्तांबुल और अनातोलिया आ गए। हुकूमत ने उन्हें बालात के इलाके में आबाद कर दिया। अनातोलिया में भी बड़ी तादाद में यहूदी आबाद हुए। त्यूनिस, अल्जीरिया और मोरक्को उस वक्त तुर्कों के कब्ज़े में था, लिहाजा हज़ारों यहूदी ख़ानदान इस्तांबुल की बजाय इन मुल्कों में भी आकर बस गए। जरबा के यहूदी भी उनमें शामिल थे और ये अब 500 साल से त्यूनिस में रह रहे हैं। त्यूनिस के लोग माल की
فقہ کو مانتے ہیں۔ ملک کی تمام مسجدیں حکومت کے کنٹرول میں ہیں۔ مؤذن اور امام دونوں سرکاری ملازم ہوتے ہیں۔ اذان ایک ہی وقت میں ہوتی ہے اور آہستہ آواز میں ہوتی ہے۔ خطبہ حکومت کی طرف سے موصول ہوتا ہے اور امام اسے کاغذ سے پڑھ کر سنا دیتا ہے۔ یہ اپنی طرف سے ایک لفظ بھی نہیں بول سکتا۔ ہمارے گروپ کو جمعہ کی نماز حمامت میں پڑھنے کا اتفاق ہوا۔ ہم لوگ مسجد کے انتظام سے بہت متاثر ہوئے۔ استنجا خانے عمارت کی پشت پر فاصلے پر بنائے گئے، جس کی وجہ سے مسجد ہر قسم کی بو اور نمی سے محفوظ تھی۔ دوسرا، نمازی ریلیکس ہو کر مختلف ٹولیوں میں بیٹھے تھے۔ نماز سے چند لمحے قبل امام آئے، خطبہ پڑھا، صفیں سیدھی ہوئی، نماز ہوئی اور لوگ 10 منٹ میں مسجد سے باہر کھڑے تھے۔ کسی قسم کی ہڑبونگ اور افراتفری نہیں تھی۔ آپ ان کے رویوں کی ایک مثال ملاحظہ کیجئے۔ کرتاج کے آثار میں ایک پرانا ایمپی تھیٹر ہے، وہاں اکثر میوزک کنسرٹ ہوتے رہتے ہیں۔ کنسرٹ کے دنوں میں مؤذن اپنی آواز مزید دھیمی کر لیتا ہے اور کسی کو اس پر اعتراض نہیں ہوتا۔ دوسری مثال اسرائیل کا سفارت خانہ ہے۔ تیونس میں جب اسرائیلی سفارت خانہ کھلا تو عرب دنیا نے اس پر اعتراض کیا، لیکن تیونسی عوام اس پر خاموش رہے۔ ملک میں کسی قسم کا احتجاج نہیں ہوا۔ یہ بھی ان کی لبرل سوچ اور دنیا کے ساتھ چلنے کی فلسفی کی غماز ہے۔ پی ایل او کا ہیڈ کوارٹر 12 سال تیونس میں رہا۔ اس دور میں ملک میں ہزاروں فلسطینی خاندان رہتے تھے اور اسرائیل نے تیونس پر حملہ بھی کیا تھا۔ چنانچہ آپ ایکسٹریم دیکھیے، ملک میں پی ایل او کا ہیڈ کوارٹر بھی رہا اور عربوں میں سب سے پہلے اسرائیل سے سفارتی تعلقات بھی تیونس نے استوار کیے۔ ہمیں اس معاملے میں بھی تیونس سے سیکھنا چاہیے۔ میرا ذاتی خیال ہے ہمیں بھارت اور اسرائیل دونوں سے سفارتی تعلقات بہتر رکھنے چاہیے۔ دنیا بدل چکی ہے، چنانچہ ہمیں بھی اب بدل جانا چاہیے۔ ہم اگر چلنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں وقت کے ساتھ چلنا چاہیے، ورنہ ہم پیچھے بھی رہ جائیں گے اور 3 اور 13 دونوں فہرستوں سے بھی نکل جائیں گے۔ ہم نے ملک کے مختلف حصوں میں ایک عجیب منظر دیکھا۔ ہر اسکول اور کالج کے باہر طالب علم کھڑے تھے۔ ہم نے وجہ پوچھی تو پتہ چلا اسکولوں اور کالجز میں کلاس رومز کم اور طالب علم زیادہ ہوتے ہیں، لہٰذا تعلیمی ادارے فی گھنٹہ پالیسی پر چلتے ہیں۔ ایک کلاس کمرے میں پڑھتی ہے اور باقی کلاسز کے طالب علم عمارت سے باہر فٹ پاتھ یا سڑک پر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وہ کلاس اپنا پیریڈ ختم کر کے سڑک پر آ جاتی ہے تو سڑک کے طالب علم اندر چلے جاتے ہیں۔ ہم نے گائیڈ سے پوچھا کیا اس دوران طالب علم غائب نہیں ہوتے؟ گائیڈ کا جواب تھا نہیں ہوتے، کیونکہ طالب علموں کے ساتھ استاد بھی باہر آتے ہیں اور اپنے اسٹوڈنٹس پر نظر رکھنا ان کی ذمہ داری ہوتی ہے، اور اگر کوئی طالب علم غنچہ دے جائے تو اسکول کی انتظامیہ استاد سے جواب طلبی کرتی ہے۔ تیونس میں نمک کی 3 جھیلیں ہیں، یہ شط الجدید، شط الجریر اور شط الفرستہ کہلاتی ہے۔ یہ لوگ ان جھیلوں سے 2 قسم کا نمک نکالتے ہیں، کھانے کا نمک اور سڑکیں صاف کرنے کا نمک۔ یورپ، کینیڈا اور امریکہ میں سردیوں میں برف باری کے دوران سڑکوں پر نمک کا چھڑکاؤ کیا جاتا ہے۔ اس کی وجہ سے سڑک پر برف نہیں جمتی اور ٹریفک کا بہاؤ جاری رہتا ہے۔ سرد ممالک کو ہر سال برف باری سے پہلے لاکھوں ٹن نمک درکار ہوتا ہے۔ تیونس یہ نمک فراہم کرنے والے بڑے ملکوں میں شمار ہوتا ہے۔ نمک ان کے بڑے سورس آف انکم میں شامل ہے۔ تیونس کے سمندر فرانس، اٹلی اور اسپین کو ٹچ کرتے ہیں۔ غیر قانونی تارکین وطن عموماً تیونس کے پانیوں سے گزر کر یورپ میں داخل ہوتے ہیں۔ ان تینوں ملکوں نے ہیومن ٹریفک روکنے کا ٹھیکہ بھی تیونس کو دے رکھا ہے، لہٰذا یہ انسانی سمگلروں کی کشتیاں اپنے پانیوں میں روک لیتے ہیں اور ان خدمات کے عوض یورپ سے کروڑوں ڈالر وصول کرتے ہیں۔ یہ فٹ بال کے شیدائی ہیں۔ فٹ بال میچ کے دوران پورا ملک بند ہو جاتا ہے اور اگر ان کی ٹیم جیت جائے تو پورا ملک باہر نکل کر ناچتا اور گاتا ہے، اور اس جشن میں مولوی بھی شامل ہوتے ہیں۔ اور تیونس کی آخری چیز جس نے ہمیں حیران بھی کیا اور پریشان بھی،
یہ لوگ اپنی کرنسی ملک سے باہر نہیں جانے دیتے، لہٰذا ایئرپورٹ پر واپسی پر ہمارے لوگوں کو اس ضمن میں پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ 1600 سے زائد ڈالرز اور یوروز باہر نہیں جانے دیتے۔ چنانچہ آپ اگر تیونس کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو واپسی پر آپ کی جیب میں لوکل دینار اور 1600 ڈالرز یا یوروز سے زیادہ رقم نہیں ہونی چاہیے، ورنہ کسٹم اہلکار آپ کی اضافی رقم ضبط کر لیں گے، اور ہمارے چند ساتھیوں کے ساتھ یہی ہوا، یہ اپنی رقم سے محروم ہو گئے۔ To watch and listen to more informative videos and Urdu, English columns, subscribe to our YouTube channel. Zigzag News explores literature.